बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फ़रमाया कि जिस दिन का आगाज़ तुम सदक़े से करते हो उस दिन तुम्हारी कोई दुआ रद्द नहीं की जाएगी। हमेशा इखलाक़ से बात करना, क्योंकि इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें ज़बान की वजह से ही आती हैं। मोहतरम नाज़रीन, पेशाब के अंदर झाग प्रोटीन की वजह से बनती है, जिसकी कई वजूहात हो सकती हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर और शुगर वगैरह भी। 5 चीज़ें ऐसी हैं जो दोबारा गर्म करने पर जहरीली बन सकती हैं। पहले नंबर पर अंडा, दूसरे नंबर पर चावल खाने का तेल, मुर्गी का सालन और आलू। अगर तुम हमेशा अपनी जवानी बरकरार रखना चाहते हो तो सुबह को आँख खुलते ही नीम गर्म पानी में खजूर के दाने भिगोकर मुंह में डाल लिया करो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक तुम में से कोई अपना 80 मुसल्ले पर जहाँ उसने नमाज पढ़ी बैठा रहे और उसका वज़ू ना टूटे तो फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते रहते हैं और कहते हैं, ए अल्लाह इसकी मग़फ़िरत फरमा दीजिए, ए अल्लाह इस पर रहम कर। कोई जहरीला कीड़ा काट ले तो हल्दी को उस जगह पर लगाने से जहर अपना असर खो देता है। एलोवेरा में हल्दी शामिल कर चेहरे पर लगा लो, दाग इंशाल्लाह दूर हो जाएंगे। ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करने से जिस्मानी थकावट में इजाफ़ा होता है। तवे पर नमक लगाने से रोटी नहीं फटती। जो लोग बहुत जल्द आपके साथ याराना बनाने में कामयाब हो जाते हैं, ऐसे लोग ही बहुत जल्द आपको धोखा दे देते हैं। लहसुन का रस और नमक पानी में डालकर पीने से पेट का दर्द ख़त्म हो जाएगा। नज़र की कमज़ोरी हो या आँखों में धुंधलापन हो तो सबसे पहले रोज़ाना कोशिश किया करें कि लंबा सजदा किया करें। उसके बाद रोज़ाना अपने दांत केले के पेस्ट से साफ़ किया करें। इंशाअल्लाह आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। सुबह नहार मुँह नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दों की तमाम बीमारियां हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। मोहतरम नाज़रीन, गन्ना चूसने से जल्द कभी काली नहीं होती। हाफ बॉयल अंडा खाने से नींद कम आती है। बदन की एक एक रग में ताकत डालने के लिए नहार मुँह एक खजूर पीस कर बकरी के दूध में डालकर पी लिया करो। टूटी कंघी इस्तेमाल करने से बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। ज़्यादा गुस्से करने वाले मर्दों और औरतों के होंठ बारीक होते हैं। औरत जितना चुप रहे उतनी ही अक्लमंद समझी जाती है और मर्द जितना बोले अक्लमंद समझा जाता है। ख्वाब टूट जाने की सूरत में दोबारा ख्वाब में जाना चाहते हैं तो बाएं जानिब लेटकर सो जाया करें। जिसका पेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका हो उसको लहसुन का तेल अंगूठे पर लगाकर नाव में डालना चाहिए। 10 दिनों में चर्बी बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, खाने से कबल गुड़ खाने से आप हमेशा जवान रहेंगे। शीशे को चमकाना है तो आलू के छिलके से साफ़ किया करो। पान का दाग निकालने के लिए कपड़ों को दूध में डुबोकर धोया करें। नॉन स्टॉक बर्तनों पर अगर थोड़ा सा तेल मल दें तो उनकी पॉलिश बरकरार रहेगी। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हों वो खाने के बाद थोड़ी सी सौंफ मुंह में डाल लिया करें। मोहतरम नाज़रीन, रोज़ाना मसवाक कर लिया करो। कभी भी मुंह की कैंसर की बीमारी इंशाअल्लाह नहीं होगी। खाने से पहले कोई भी एक फल खाने से ज़िंदगी भर बदन में कमज़ोरी नहीं होगी। रमज़ान के अलावा भी हफ्ते में 2 रोज़े ज़रूर रख लिया करो, कभी जोड़ों का दर्द का मसला नहीं होगा। अगर अपनी ज़िंदगी लंबी करना चाहते हो तो खाना कम कर दो। सोते वक्त 2 घूंट नीम गर्म पानी के पी लेने से नींद जल्दी और पुरसकून आएगी। खाने के बाद आधी चम्मच सौंफ खा जो, आँखों की रोशनी बढ़ जाती है। मोहतरम नाज़रीन, रोज़ाना गंदम वाली रोटी खाने से मैदा काफ़ी मजबूत रहता है। मैदे की तेज़ाबियत को दूर भगाने के लिए अदरक खाया करें। नमाज मुकम्मल कर लेने के बाद अपने हाथों को चेहरे पर फेर लेने से आपके चेहरे पर नूर आएगा और इसके साथ साथ चेहरे पर कील मुहासे नुमायाँ भी नहीं होंगे। ऐसी औरत 70 साल में भी बूढ़ी नहीं होगी जो सोते वक्त दूध में खजूर और बादाम डालकर खाती है। रिज़्क़ की तंगी सांस की तंगी से बेहतर है। अपने रब का शुक्र अदा कीजिए।
کیلے پر سر پر ملتانی مٹی لگانے سے بال سفید نہیں ہوں گے۔ ملتانی مٹی چہرے پر لگانے سے چہرے پر جھریاں نہیں آتی۔ محترم ناظرین، انگور خون کی نالیوں کو آرام دیتا ہے۔ محترم ناظرین، مالٹا آپ کی جلد کی اور آنکھوں کی حفاظت کرتا ہے۔ جن لوگوں کو جگر کی بیماری ہو ان کے چہرے کی رنگت پیلی پڑ جاتی ہے۔ زیادہ کھٹی چیزیں کھانے سے بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ صبح کو دہی کھایا کرو، آپ کی یادداشت انشاءاللہ بہترین ہو جائے گی اور ساتھ ساتھ دماغ بھی تیز ہوگا۔ سر پر تیل لگانے سے عقل بڑھتی ہے۔ دھوپ میں بیٹھ کر گنا چوسنے سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ چنے کی دال کو پیس کر چہرے پر لگانے سے چہرے پر دانے نہیں نکلیں گے۔ آنکھ میں کچرا وغیرہ پڑ جانے کی صورت میں متاثرہ آنکھ میں دودھ کے 3 قطرے ڈالنے سے کچرا آنکھ سے باہر آ جائے گا۔ اگر آپ اپنی آواز اچھی بنانا چاہتے ہیں تو شہد گرم کر کر نہار منہ تھوڑا سا چاٹ لیا کریں۔ مچھلی کا بچا ہوا تیل سر پر لگانے سے بال ہمیشہ کے لیے گھنے ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، عورت وزن کم کرنا چاہتی ہے اور سمارٹ نظر بھی آنا چاہتی ہے تو رات کو 1 گلاس پانی میں سونف کے تیل کے 5 قطرے شامل کر کر پی لے۔ انشاءاللہ چند دن استعمال کرنے سے وزن کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے پینے سے بھوک کی شدت میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ کو کھانے میں احتیاط برتنی پڑے گی۔ سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہوئے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر کسی قسم کا کوئی جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں اور دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیموں کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو، روزانہ نہار لیموں پانی پینے سے پیٹ کا بھاری پن دور ہوگا، گیس آسانی سے خارج بھی ہوگی۔ دیسی اجوائن، کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں، ان کو باریک کر کر مکس کر کر کھانے کے تقریباً گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تیتر اور بٹیر ہوں وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں چائے کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری اس کو نہیں ہوتی۔ اگر کس کو ہیضہ رہتا ہو تو وہ لیموں اور پیاز کا رس ملا کر پیے، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہو جاتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کیا کرو۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور ساتھ ساتھ عقل بھی بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ دو، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے بھی نہ پہنو، اس سے سستی بڑھے گی۔ محترم ناظرین، نفسیات کا کہنا ہے کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لیا کرو۔ دودھ میں لیموں کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیں، چہرہ خوبصورت نکل آئے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ محترم ناظرین، اپنے بچوں کو جب جیب خرچ دیں ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیا کریں۔
تاکہ عمر زندگی پھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑ لے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے رہیں۔ غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو۔ جب ماہواری آئے تو مٹر کے دانے کھایا کرو۔ بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو رہے ہوں اور جوانی واپس چاہتے ہو تو روزانہ سیب کا رس پی لیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کیا کرو۔ عورت کے ہونٹ پھٹ گئے ہوں تو نہار منہ کیکر کے لونگ کھا لیا کرے۔ سورۃ رحمان کم سے کم دن میں 3-4 مرتبہ سنو، جسم سے کینسر کی سیلز انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیموں کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔ جھوٹ چہرے کی رونق کو ختم کر دیتا ہے۔